अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। तीनों पुलिस वाले चले गए। गाजी ने अंग्रेज़ी में ज़ेर लब पुलिस वालों को गाली दिया और मुझसे कहा, तुम लान से निकलकर सड़क पर चले गए थे। मैंने कहा, यहाँ मच्छरों ने तंग किया तो सड़क पर जाकर टहलने लगा था कि अचानक ये लोग झाड़ियों से निकलकर सामने आ गया। गाजी बोला, तुम्हें सड़क पर नहीं जाना चाहिए था। सब इंस्पेक्टर मेरा वाकिफ था, मामला ख़राब भी हो सकता था। आ जाओ, हम दूसरी तरफ से होकर निकलेंगे। वो मुझे झुमरे पट्टी क्लब के एक और रास्ते से लेकर एक तरफ आ गया। ये छोटा सा रास्ता था जहाँ दोनों जानिब झाड़ियाँ थीं और अंधेरा छाया हुआ था। हम पैदल चलते हुए उस जगह पहुँच गए जहाँ अपने गाजी का बोसीदा सा एक मंजिला ढलवा छत वाला मकान था। कमरे में सामान बेतरतीबी से पड़ा था। उसने चारपाई और बांस के पुराने सोफे पर से कपड़े उठाकर कोने में फेंके और बोला, तुम यहाँ बैठो, मैं चाय बनाकर लाता हूँ। तुम काफ़ी पियोगे या चाय? यहाँ काफ़ी का बहुत रिवाज है, मगर मुझे चाय बहुत पसंद है। मैंने कहा, मुझे भी चाय पसंद है। थोड़ी देर में वो चाय की 2 प्यालियाँ बना कर ले आया। हम चाय पीने और बातें करने लगे। उसने मुझसे मेरे सफ़र के बारे में पूछा कि रास्ते में और कोई ख़ास तौर पर इलौर शहर में दाखिल होने के बाद कोई खुफिया पुलिस का आदमी तो मेरे पीछे नहीं लगा। मैंने उसे बताया कि बज़ाहिर तो मुझे कोई मुश्तबा आदमी अपना ताक़ुब करता दिखाई नहीं दिया। वो कहने लगा, यहाँ की खुफिया पुलिस बहुत ज़्यादा खुफिया होती है। वो इस तरह पीछा करती है कि दूसरे को मालूम ही नहीं होता कि उसका पीछा किया जा रहा है। बहरहाल तुम्हें यहाँ बड़ा मोहतात रहना होगा। इसके बाद उसने मेरे मिशन के बारे में बातें शुरू कर दी। जब मैंने उससे पूछा कि यह कौन शख्स है जो लाहौर की जजीराई जेल में पाकिस्तानी जासूस होने के इल्ज़ाम में अज़ीतें झेल रहा है, तो वो कहने लगा, ये दिलेर जवान पाकिस्तान की जांबाज फ़ोर्स का मुजाहिद है। 65 की जंग में उसकी ड्यूटी रात के वक्त फाइटिंग पेट्रोल पार्टी को लेकर दुश्मन के मोर्चों के पीछे असला और गोले बारूद के ज़ख़ीरों को उड़ाने की लगी है। तो ये अंधेरे में अपनी पार्टी के गुरीला जवानों से बिछड़ गया। जांबाज फ़ौज पाक फ़ौज की तरबियत याफ्ता फ़ौज नहीं थी। इनके जज्बा हुब्बुल वतनी को देखते हुए इन्हें थोड़ी सी ट्रेनिंग दी गई थी, क्योंकि जंग ज़ोरों पर थी और पूरी ट्रेनिंग के लिए वक्त नहीं था। ये जवान रास्ता भूलकर दुश्मन के मोर्चों में चला गया और पकड़ा गया। दुश्मन ने उसे पाक फ़ौज का कमांडो समझकर उससे पूछगछ के लिए पीछे अमृतसर टॉर्चर सेंटर में भेज दिया। वहाँ उस पर वहशाना तशद्दुद किया गया, मगर उस जवान ने सिवाय नाम और नंबर के कुछ न बताया। अमृतसर से उसे ग्वालियर के टॉर्चर सेंटर में ले जाया गया। वहाँ भी यह जवान हर किस्म की अज़ीतें बर्दाश्त करता रहा, मगर उसने पाक आर्मी और पाकिस्तानी कमांडो और जांबाज फ़ोर्स के मुतालिक कुछ न बताया। इसके बाद उसे आंध्र प्रदेश की इस बदनाम ज़माना जजीराई जेल में मुंतकिल कर दिया गया। आज उसे जेल में पड़े साल से ऊपर हो गया है। उससे आज भी पूछगछ वक्फे वक्फे के बाद होती रहती है। उसे टॉर्चर किया जाता है, मगर फांसी की कोठरी में उस जवान के अल्लाह अकबर के नारे गूंजते रहते हैं। उस जवान का नाम कैप्टन जमशेद है। वो जांबाज फ़ोर्स में एजाज़ी कैप्टन था। मैंने गाजी से पूछा कि उसको कैप्टन जमशेद के बारे में इतनी मालूमात कहाँ से हासिल हुई। तो वो बोला, इलौर जेल में एक औरत जेल के वार्डन की सेक्रेटरी है। उस औरत का नाम माधवी है। ये औरत क्रिश्चियन है और कैप्टन जमशेद से उसको मोहब्बत हो गई है, मगर ये बात उसने सिवाय मेरे और किसी को नहीं बताई। मुझे इसलिए बताई है कि वो मेरी पुरानी दोस्त है, मगर उसे मेरी कश्मीरी मुजाहिद की हैसियत का इल्म नहीं है। अपनी मोहब्बत का इजहार उसने कभी पाकिस्तानी मुजाहिद कैप्टन जमशेद से भी नहीं किया। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि 1 साल से कैप्टन जमशेद लाहौर जेल में बंद है, लेकिन उसके गिर्द जेल के अंदर भी इस कदर सख्त पहरा लगाया गया है कि ये औरत वार्डन की सेक्रेटरी होने के बावजूद कभी कैप्टन जमशेद के करीब नहीं जा सकी। बस दूर दूर से उसकी झलक देख लेती है। मैंने गाजी से कहा, यह सारी मालूमात तुम्हें इस लड़की माधवी की ज़बानी मालूम हुई है क्या? हाँ, मुजाहिद ने जवाब देते हुए कहा। माधवी ने ही आज से 6-7 माह पहले मुझे बताया था कि हमारी जेल में एक पाकिस्तानी कमांडो कैद है जिसको वहशाना तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है, मगर वो इस कदर बहादुर और दिलेर जवान है कि हर किस्म का तशद्दुद बर्दाश्त कर रहा है, लेकिन सिवाय अपने नाम ओहदे और नंबर के और कुछ नहीं बताता।
میں نے اس کے بعد کیپٹن جمشید کو وہاں سے فرار کرانے کے سلسلے میں مادوی سے بات کی تو اس نے کہا کہ اس جیل میں اگر کوئی مکھی بھی چلی جاتی ہے تو وہ بھی باہر نہیں نکل سکتی اور اسے وہیں مرنا ہوتا ہے۔ میں اپنے غازی کی باتیں بڑے غور سے سن رہا تھا اور ساتھ ساتھ کیپٹن جمشید کے فرار کے بارے میں بھی سوچنے لگا تھا۔ میں نے غازی سے کہا، کیا تم کسی طرح مجھے مادوی سے ملا سکتے ہو سکتا ہے وہ کوئی ایسا راستہ ہمیں بتا دے کہ جس سے ہم کیپٹن جمشید کو بھارتی درندوں کی درندگی سے نجات دلا سکیں۔ غازی نے کہا، میں مادوی کل صبح فون کروں گا، اس سے کہوں گا کہ میں اس سے ملنا چاہتا ہوں، ہو سکتا ہے وہ کل کا کوئی وقت دے دے، پھر ہم دونوں اس سے مل کر بات کریں گے۔ تم میرا اسے کیسے تعارف کرو گے؟ میں کہہ دوں گا کہ تم میرے کزن ہو اور حیدرآباد سے مجھے ملنے آئے ہو اور کیپٹن جمشید کو اس لیے فرار کرانا چاہتے ہو کہ تم بھی مسلمان ہو اور وہ بھی مسلمان ہے اور خواہ مخواہ اسے بھارتیوں کے ظلم و ستم کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ میں نے کہا، کیا وہ یہاں تمہارے گھر میں آئے گی؟ غازی بولا، یہاں میں لوگوں سے کم ہی ملتا ہوں، ہو سکتا ہے وہ کسی ریستوران وغیرہ میں بلے۔ ہماری ملاقاتیں کبھی کبھار ہی ہوتی ہیں اور ہم ریستوران میں بیٹھ کر تھوڑا وقت گزار لیتے ہیں۔ مادوی کی شادی نہیں ہوئی، اس کے ماں باپ بھی نہیں ہیں اور وہ ایک گرلز کالج کے ہاسٹل میں رہتی ہے۔ رات میں نے اپنے غازی کے کمرے میں ہی بسر کیا۔ دوسرے دن وہ ناشتے کے بعد مادوی کو ٹیلی فون کرنے چلا گیا۔ جھمرے پٹی میں اس کی ڈیوٹی شام کے وقت شروع ہوتی تھی۔ کچھ دیر بعد غازی نے واپس آ کر بتایا کہ مادوی نے شام 7 بجے کا ٹائم دیا ہے۔ میں نے کہا، اس وقت تو تم جھمرے پٹی کلب میں اپنی ڈیوٹی پر ہو گیا۔ وہ بولا، میں آج کلب پر نہیں جاؤں گا، یہ کام زیادہ ضروری ہے۔ میں دوپہر تک غازی کے پرانے مکان میں ہی رہا۔ غازی تھوڑی دیر کے لیے چلا گیا، دوپہر کو واپس آ گیا۔ ہم نے کھانا کھایا، میں نے سگریٹ اور غازی نے بیڑی سلگا لی اور باتیں کرنے لگے۔ وہ کہنے لگا، ویسے تو تمہیں یہاں کوئی نہیں جانتا، لیکن ایک اجنبی ہونے کی حیثیت سے بھی تم خفیہ پولیس والوں کی نگاہوں میں آ سکتے ہو، اس لیے میں تمہیں یہی مشورہ دوں گا کہ دن کے وقت تم زیادہ وقت مکان میں ہی رہو تو زیادہ بہتر ہے۔ میں نے کہا، میں خود بھی یہاں لوگوں کی نگاہوں میں نہیں آنا چاہتا۔ تم اندھیرا ہونے کے بعد چہل قدمی کے لیے سمندر کی طرف بے شک نکل جایا کرو۔ اول تو تمہیں کوئی نہیں پوچھے گا، اگر کسی نے پوچھ بھی لیا تو یہی کہنا کہ تم میرے کزن ہو اور حیدرآباد سے مجھے ملنے آئے ہو۔ غازی نے اپنے کلب میں بھی ٹیلی فون کر دیا تھا کہ اس کا بھائی حیدرآباد سے اسے ملنے آیا ہے، اس لیے آج وہ کلب نہیں آئے گا۔ مادوی نے 7 بجے شام کا وقت دیا تھا۔ ہم 6:30 بجے گھر سے نکل پڑے۔ جس ریستوران میں مادوی نے ملنے کے لیے کہا تھا وہ ایلور شہر کے جنوب ایک کرسچن آبادی میں ایک چھوٹے سے خوبصورت گرجے کے عقب میں واقع تھا۔ میں اور غازی وہاں پیدل ہی چلے گئے، زیادہ فاصلہ نہیں تھا۔ ریستوران کے اندر بھی کچھ لوگ بیٹھے چائے وغیرہ پی رہے تھے۔ ریستوران کے آگے ایک چھوٹا سا سرسبز لان تھا، وہاں بھی کرسیاں اور میز لگے ہوئے تھے، پیڈ سیٹل فین چل رہے تھے۔ ہم ایک طرف ہو کر کونے والی میز کے گرد بیٹھ کر مادوی کا انتظار کرنے لگے۔ لان میں 3-4 کھمبوں پر ٹیوب لائٹس روشن تھیں۔ پیڈ سیٹل فین کی وجہ سے ہم مچھروں سے بھی محفوظ تھے اور ہوا بھی خوب آ رہی تھی۔ ٹھیک 7 بجے ایک رکشہ آ کر ریستوران کے سامنے رکا۔ غازی نے کہا، یہ مادوی ہی ہوگی، وہ وقت کی بہت پابند ہے۔ رکشے میں سے ایک درمیانے قد کی متناسب جسم والی عورت باہر نکلی۔ اس نے ساڑی پہنی ہوئی تھی۔ اس نے لان میں ایک نظر ڈالی اور غازی کو بیٹھے دیکھ کر وہ ہماری طرف آئی۔ ہم نے کھڑے ہو کر اس کا خیر مقدم کیا۔ غازی نے مادوی سے میرا تعارف کرایا اور کہا، یہ میرا کزن ہے، مجھ سے ملنے حیدرآباد سے آیا ہے۔ یہاں اس نے کیپٹن جمشید کے بارے میں مجھ سے سنا تو کہنے لگا اس بہادر جوان کو قید سے فرار کروانا اب میرا فرض بن گیا ہے۔ مادوی نے میری طرف دیکھ کر کہا، بڑا اچھا خیال ہے، مگر یہ ایسا خیال ہے جس کا حقیقت میں تبدیل ہونا تقریباً ناممکن ہے۔ میں نے کوئی جواب دینا مناسب نہ سمجھا اور خاموش ہو گیا۔ غازی نے مادوی سے ادھر ادھر کی باتیں شروع کر دیں۔ اتنے میں وہاں میرے اور غازی کے لیے چائے اور مادوی کے لیے کافی آ گیا، ساتھ کھانے کے لیے بھی سنیکس وغیرہ تھے۔ 10-15 منٹ کی غیر اہم گفتگو کے بعد غازی نے اصل موضوع کی طرف آتے ہوئے مادوی سے کہا، مادوی، ویسے کبھی کبھی میں سوچتا ہوں
کہ کیپٹن جمشید کو لاہور جیل کی کوٹری سے نجات دلانا بہت ضروری ہے، کیونکہ میں اسے حق بجانب سمجھتا ہوں۔ کوئی بھی وطن پرست آدمی دشمن کی قید میں جا کر اپنے ملک سے غداری نہیں کر سکتا۔ بھارتی پولیس اور انٹیلیجنس کیپٹن جمشید پر کافی سے زیادہ تشدد کر چکی ہے، اور میرا خیال ہے اگر یہ تشدد مزید کچھ روز جاری رہا تو کیپٹن جمشید کی موت یقینی ہے۔ تمہارا کیا خیال ہے؟ غازی نے بڑی دانش مندی سے مادھوی کے اس جذبہ محبت کو بھرا تھا جو اس کے دل میں پاکستانی جوان کیپٹن جمشید کے لیے موت زن تھا۔ مادھوی کا چہرہ ایک دم سنجیدہ ہو گیا۔ اپنے پرس میں سے سگریٹ کا پیکٹ نکال کر اس نے سگریٹ سلگایا اور کہنے لگی، تم ٹھیک کہتے ہو، میں خود بھی یہی چاہتی ہوں کہ کیپٹن جمشید کو کسی طرح وہاں سے فرار کرا دوں، مگر جیسا کہ میں نے پہلے کہا ہے کہ یہ کام ناممکن ہے۔ لاہور جیل میں سے تو عام قیدی بھی فرار نہیں ہو سکتا، اور کیپٹن جمشید تو ایسا قیدی ہے کہ جس کو نہ صرف یہ کہ پھانسی کی کوٹڑی میں بند رکھا جاتا ہے بلکہ اس کے ارد گرد کڑا پہرا بھی ہوتا ہے، اور پھر لاہور کی جیل میں سمندر کے عین بیچ میں واقع ہے۔ جزیرے کے ارد گرد چاروں طرف سمندر ہے، اور اس سمندر میں حکومت کی طرف سے آدم خور شرکیں چھوڑی ہوئی ہیں۔ اگر کوئی قیدی کسی طرح جیل توڑ کر سمندر میں چھلانگ بھی لگاتا ہے تو خونخوار شرکیں اسے وہیں ہڑپ کر جاتی ہیں۔ ایسے 2-3 واقعات ہو چکے ہیں۔ اب کوئی قیدی فرار ہونے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ میں خاموش تھا۔ غازی بھی خاموشی سے مادھوی کی باتیں سن رہا تھا۔ وہ سگریٹ کا دھواں چھوڑتے ہوئے بولی، مجھے بھی کیپٹن جمشید سے ہمدردی ہے۔ میں اس کی بہادری اور حب الوطنی سے بڑی متاثر ہوئی ہوں۔ جب کیپٹن پر بہت زیادہ تشدد کیا جاتا ہے تو وہ اللہ اکبر کے نعرے لگاتا ہے، پھر نعرے لگاتے لگاتے بے ہوش ہو جاتا ہے۔ اس کے شیر ببر جیسے نعروں کی گونج ہمارے دفتر تک سنائی دیتی ہے۔ میں نے مادھوی سے پوچھا، رات کے وقت جیل خانے پر چوکی پہرے کی کیا پوزیشن ہوتی ہے؟ مادھوی نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے کہا، رات کو دن سے زیادہ نگرانی ہوتی ہے۔ جیل خانے کے چاروں کونوں پر واچ ٹاور بنے ہوئے ہیں، ان پر مشین گنوں کے مورچے بھی ہیں، اور بڑی بڑی سرچ لائٹیں بھی لگی ہوئی ہیں۔ ساری رات ان کی روشنی کے دائرے ارد گرد کے سمندر کو روشن رکھتے ہیں۔ کہیں سمندر پر کوئی چھوٹا سا تختہ بھی لہروں پر اچھلتا نظر ہے تو اس پر مشین گنوں کی بوچھاڑیں پڑنے لگتی ہیں۔ اس کے علاوہ جیل کے اندر 2 ہیلی کاپٹر بھی ہیں جو ذرا سے اشارے پر اڑتے ہیں اور سمندر پر نیچی پروازیں کرتے ہوئے فائرنگ شروع کر دیتے ہیں۔ جیل کے ریکارڈ کے مطابق جیل خانے سے آخری قیدی 2 سال پہلے فرار ہوا تھا، جس کی لاش صبح کے وقت جیل خانے کی چٹانوں کے پاس سمندر نے اگل دی تھی۔ اس کا آدھا دھڑ شارکیں ہڑپ کر چکی تھیں اور باقی بچا ہوا آدھا جسم گولیوں سے چھلنی تھا۔ مادھوی کی زبانی جو تفصیلات معلوم ہوئی تھیں ان کے مطابق جاں باز فورس کے کیپٹن جمشید کا جیل سے فرار ہونا ناممکن تھا، لیکن میں اپنے جاں باز کو کفار کی قید سے آزاد کرانے کا عزم لے کر آیا تھا، اور مجھے اس وطن پرست پاکستانی جوان کو ہر حالت میں ہندوؤں کی اذیتناک جیل سے فرار کروا کر پاکستان پہنچانا تھا۔ میں نے مادھوی سے کہا، میڈم، کیا تم مجھے بتا سکتی ہو کہ کیپٹن جمشید کو پھانسی کی جس کوٹڑی میں رکھا ہوا ہے اس کا حدود اربہ کیا ہے اور اس کا رخ سمندر کی کس جانب ہے؟ میڈم، مادھوی نے اپنی پیالی میں تازہ کافی ڈالتے ہوئے کہا، اس کوٹڑی کے پاس کسی کو جانے کی اجازت نہیں ہے، یہاں تک کہ جس مجرم کو پھانسی پر چڑھانا ہوتا ہے اس کو بھی وہاں سے دور آخری کوٹڑی میں رکھا جاتا ہے۔ میں اپنے وارڈن صاحب کے ہمراہ صرف ایک بار کیپٹن جمشید کی کوٹڑی تک گئی ہوں۔ یہ کوٹڑی جیل کے اندر بنی ہوئی ایک اور جیل میں ہے۔ مجھے میرے باس نے دوسری جیل کے باہر ہی کھڑے رہنے کو کہا تھا۔ میں تمہیں اتنا بتا سکتی ہوں کہ یہ کال کوٹڑی سمندر کے مشرق کے رخ پر ہے، مگر اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ جیل کی 4 دیواری بہت اونچی ہے اور پتھروں کو جوڑ کر بنائی گئی ہے۔ اس 4 دیواری کے اندر اور باہر 24 گھنٹے پولیس ڈیوٹی بدل بدل کر گشت لگاتی رہتی ہے۔ اپنے غازی نے میری طرف دیکھ کر کہا، اب تم کیا کہتے ہو؟ میں نے کہا، اگر مجھے اس کال کوٹڑی کے ارد گرد کے ماحول کا چھوٹا سا نقشہ مل جائے تو میں کسی فیصلے پر پہنچ سکتا ہوں۔ میڈم، مادھوی نے کہا، یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے، سارا حدود اربہ میری نگاہوں میں ہے، میں تمہیں ابھی اس کا نقشہ بنا دیتی ہوں۔ غازی نے ریستوران کے بیرے سے کاغذ اور پنسل منگوائی اور میڈم مادھوی نے اس پر آڑی ترچھی لکیریں کھینچ کر ایک رف سا نقشہ بنا کر میرے آگے رکھ دیا
اور बोली, ये फांसी की काल कोठरियाँ हैं। उसने पेंसिल एक जगह रखते हुए कहा, और ये कोने वाली काल कोठरी वो है जिसमें कैप्टन जमशेद कैद है। ये दो लकीरें जो तुम देख रहे हो, ये काल कोठरी के आगे जो बगैर छत के बरामदा है, उसकी दीवार और एक जानिब लोहे के जंगले वाला दरवाज़ा है। उसके पीछे गहरी खंदक है जिसमें कूड़ा करकट फेंका जाता है। ये कूड़ा करकट शाम के वक्त 2 ट्रक उठाकर घाट पर ले जाते हैं और उसे समंदर में फेंक दिया जाता है। मैं नक्शे को बड़े गौर से देख रहा था। उस नक्शे से मामूली सा अंदाज़ा हो गया था, मगर पूरी तस्वीर सामने नहीं आ रही थी। मैंने माधवी से पूछा कि कैद खाने में सप्लाई की चीज़ें कैसे और क्या आती हैं। उसने कहा, जेल के बाहर गवालों के क्वार्टर हैं, गायों के बड़े हैं, दूध यही गवाले जेल में सप्लाई करते हैं। सब्जी, आटा और दूसरी खाने पीने की चीज़ें हफ्ते में एक बार एक स्टेमर शहर से लेकर आता है। जेल के ट्रक घाट पर से ये सप्लाई लेकर जेल खाने में आ जाते हैं। बाहर के किसी आदमी को इन ट्रकों के साथ अंदर जाने की इजाज़त नहीं होती है। जेल के दफातर बड़े गेट के करीबी आमने सामने बरकों की शक्ल में बने हुए हैं। जेल के दफातर और जेल की बरकों में काम करने वाला अमला खास स्टेमर में बैठकर सुबह 9 बजे जेल पहुंच जाता है। फिर यही स्टेमर उन्हें लेकर शाम के 5 बजे वापस सिलोर चला जाता है। जेल के अमले का कोई आदमी सिवाय उन वार्डों और दरोगों के जिनकी रात को ड्यूटी होती है, जेल के अंदर छुट्टी हो जाने के बाद नहीं ठहर सकता। मैंने माधवी से सवाल किया, क्या जेल में उम्र कैद और दूसरी मियाद की कैद भुगतने वालों के रिश्तेदार उनसे मुलाकात करने नहीं आते? मैडम माधवी ने कहा, उस जेल में लंबी कैद के कैदी हैं। ज़्यादा तादाद उम्र कैद की सज़ा करने वालों की है। इस वक्त 4 ऐसे कैदी भी काल कोठरी में बंद हैं जिनकी रहम की दरख्वास्तें इंडिया के सदर के पास गई हुई हैं। अगर ये दरख्वास्तें मुस्तरद हो गई तो उन्हें जेल के अंदर ही फांसी पर लटका दिया जाएगा। बाकी रिश्तेदारों को महीने में सिर्फ एक बार अपने कैदियों से मिलने की इजाज़त होती है। यह मुलाकात बड़ी मुख्तसर होती है और मुसल्लह पुलिस वालों की सख्त निगरानी में कराई जाती है। जितनी देर ये मुलाकात होती है उतनी देर तक मुसल्लह गार्ड सर पर खड़े रहते हैं। किसी रिश्तेदार को इजाज़त नहीं होती है कि वो कैदी को कोई चीज़ दे। दरमियान में वैसे भी लोहे का जंगला होता है जिस पर लोहे की जाली लगी हुई होती है। जेल में मुलाकात के वास्ते जाने से पहले रिश्तेदार का पूरा एक्सरे किया जाता है कि ये कोई फालतू चीज़ तो साथ नहीं ले जा रहा। मैडम माधवी हमारे पास 1 घंटे तक रेस्तोरां के लान में बैठी रही है। मैं उसे जिस कदर जेल के गर्दोनवा की तफसीलात दरकार थी और जितनी उसे मालूम थी वो मुझे बताती रही। मेरे सामने कैप्टन जमशेद तक पहुंचने के लिए 2 मरले थे। पहला मरला इलोर घाट से 4-5 मील का समंदर पार करना था। मैं उस समंदर को तैर कर या किसी बोट कश्ती में बैठकर पार नहीं कर सकता था। अगर मेरी कश्ती को समुद्री शार्कें उलट नहीं देती और मैं उनसे बचकर निकल जाता हूँ तो इलोर जेल के वाच टावर के गार्ड्स अपनी दूरबीनों की मदद से मुझे दूर ही से देख सकते थे और फिर मुझ पर मशीन गनों की बौछारें आनी शुरू हो जाती हैं। माधवी ने यह भी बताया था कि दिन में 1-2 बार जेल का एक हेलीकॉप्टर भी देखभाल के लिए जेल के गिर्द समंदर के ऊपर चक्कर लगाता है। मैं उस हेलीकॉप्टर की मशीन गन की जद में आ सकता था। यह बात तय थी कि मैं तैर कर या किसी कश्ती में बैठकर समंदर अबूर नहीं कर सकता था। दूसरा मरला जजीरे में पहुंचकर जेल की कई फुट ऊंची मजबूत दीवार को पार करना था। यह बात भी बज़ाहिर नामुमकिन दिखाई देती थी, लेकिन सबसे मुश्किल मरला समंदर को अबूर करना था। मैं और गाजी उस रात काफ़ी देर तक बैठे इस मसले पर गौर करते रहे, लेकिन किसी नतीजे पर ना पहुंच सके। मैंने गाजी से कहा, सिर्फ एक तरीके से मैं जेल के जजीरे में पहुंच सकता हूँ, दूसरा कोई ज़रिया मुझे नज़र नहीं आता। वो कौन सा तरीका है? गाजी ने पूछा। मैंने कहा, 2 हफ्ते में एक बार जो स्टीमर सप्लाई लेकर जजीरे पर जाता है, किसी तरह उस स्टीमर में सवार होने की कोशिश कीजिए। इसके सिवा दूसरा कोई तरीका मुझे नज़र नहीं आता। गाजी भी गौर करने लगा। उसने बीड़ी सुलगा रखी थी। उसका हल्का सा कश लगाने के बाद मेरी तरफ देखने लगा। मगर उस स्टीमर पर तुम किस तरह सवार हो गया? जहाँ तक मेरा ख्याल है, स्टीमर पर सिवाय रोज़मर्रा के अमले के आदमियों के दूसरे किसी आदमी को सवार होने की इजाज़त नहीं होगी, और तुम तो यहाँ बिल्कुल अजनबी हो। तुम उस पर कैसे सवार हो गया? मैंने मुस्कुराते हुए कहा, यही एक नुक्ता गौर तलब है। अगर यह नुक्ता हल हो जाए
تو پھر سمجھ لو کہ میں کیپٹن جمشید کو کیس سے نکال کر لے آؤں گا۔ غازی کہنے لگا، فرض کر لیا تم جزیرے پر پہنچ جاتے ہو، تم کیپٹن جمشید کو بھی جیل کی کال کوٹری سے نکال کر جیل کی چار دیواری سے باہر لے آتے ہو، لیکن سوال یہ ہے کہ اسے لے کر سمندر کو عبور کیسے کرو گے؟ میں نے کہا، اسی اسٹیمر پر واپس آئیں گے جو سپلائی لے کر آتا ہے، مگر وہ اسٹیمر تو اسی رات واپس آ جاتا ہے۔ اگر تمہیں کیپٹن جمشید کو کال کوٹری سے نکالنے میں دیر ہو گئی تو اسٹیمر تو چلا جائے گا، پھر تم کیا کرو گے؟ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، پھر ہم جزیرے میں چھپ کر دوسرے ہفتے سپلائی اسٹیمر کے دوبارہ جزیرے پر آنے کا انتظار کریں گے۔ اب غازی بھی ہنسنے لگا، سار ہلاتے ہوئے بولا، نہیں نہیں، یہ اپنے آپ کو موت کے حوالے کرنے والی بات ہے، میں تمہیں ایسا کرنے کا مشورہ نہیں دوں گا۔ میں نے فیصلہ کن انداز میں کہا، تو پھر مجھے کوئی دوسرا راستہ بتا دو۔